کسی رشتے کو کتنی بھی محبت سے باندھا جائے، لیکن اگر عزت اور لحاظ چلا جائے تو محبت بھی چلی جاتی ہے۔ اگر آپ نے کسی کے کردار کا اندازہ لگانا ہے تو یہ دیکھو کہ وہ ہنستا کس بات پر ہے۔ تقریباً 18,000 مخلوقات میں سے صرف انسان ہی پیسہ کماتا ہے، اور کوئی مخلوق کبھی بھوکی نہیں رہتی، اور انسان کا پیٹ کبھی بھرتا ہی نہیں۔ مرد بکت کی مانند ہے، ہمیشہ اوپر سے پانی میں تیرتا ہے اور مچھلی کی طرح نچلے پانی میں نہیں جا سکتا۔ یہ تمہارا جو نفس ہے، تم اگر اسے حیب میں مصروف نہیں کر لیتے تو یہ تمہیں شر میں مصروف کرے گا۔ اگر عورت ہم بستری کے دوران آوازیں نکالے تو سمجھ جائیں کہ وہ اس عمل سے لطف اندوز ہو رہی ہے۔